تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير سارے نبیوں کا سرور مدینے میں ہے سب رسولوں کا افسر مدینے میں ہے تم علم دین کے بغیر کیسے نماز پڑھ سکتے ہو اور کیسے روزہ رکھ سکتے ہو کہ روزہ رکھنے کے لیے علم دین ضروری ہے علم دین کے بغیر کوئی بھی کام شریعت کے مطابق نہیں ہو سکتا میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ کے پسندیدہ لوگ غربا ہیں عرض کی گئے غربا کون ہیں فرمایا اپنے دین کی حفاظت کرنے والے اللہ عز و جل بروز قیامت انہیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ اٹھائے گا غوث آدم علیہ رحمت اللہ الاکرم فرماتے کہ مجھے اپنے پروردگار عز و جل کی عزت و جلال کی قسم میرا دست حمایت میرے مرید پر اس طرح ہے جس طرح آسمان زمین پر سایہ کنا ہے اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اے رب کریم ہمارے والدین کی ہمارے گھر والوں کی ہمارے مرحومین کی آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ساری امت کی بخشش فرما دے اے سب سے بڑے معاف فرمانے والے تیرے بندے تیرے دربار میں معافی مانگ رہے مولا ہمیں معاف فرما دے اے رب کریم ہمیں ایمان پر دعوت اسلامی پر اور امیر اہل سنت کی غلامی پر استقامت نصیب فرما مصطفیٰ جانِ رحمت پہلا تو سلام صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ